Today we are starting. Today we are starting this NIOS program. So, what is the date today? 30. 30th of which month? May 30th. Okay, so from tomorrow onwards, starting from 11:40. 11:40 matlab? Yes, you all have to come for NIOS class. Batch A. Batch A class will be here. Batch B and C, it will be on the top of madrasa, on the top of masjid, the balcony. Understood? Okay, so we have this inaugural program. I welcome you all. So, as a first thing, let us have the Qiraat, the recitation of Holy Quran. So, recitation of Holy Quran means what? Holy Quran recitation. मतलब क्या? Quran recitation. Okay, so I would call, who is the person, sir? Jafar Sadiq. Please come here for the Qiraat. Please come fast. Coming. Okay, I invite you, Saklai. Come fast. We have only 10 minutes. Zahid Ali. Zahid. Saklai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. Okay. Next, I request our President sir to speak about the importance of NIOS class. Yes, before that, NIOS, who can say the full form? कौन full form बोल सकते हैं? Yes, say loudly. National Institute of Open Schooling. Okay. National Institute of Open Schooling. ये एक ऑल ओवर इंडिया एक इनिशिएटिव है सभी मदरसा में जमियतुल उलमाए हिंद के तरफ से ऐसे एक इनिशिएटिव जिसमें हमें ये कर रहे हैं मदरसे के तलबा भी इंग्लिश और मैथ्स और कंप्यूटर और दूसरे रीजनल लैंग्वेजेस जैसे उर्दू हिंदी सभी सीखना बोल के NIOS टीम नेशनल इंस्टीट्यूट फॉर ओपन स्कूलिंग सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से जो रिकग्नाइज है उसमें सभी मदरसा में हमें पढ़ाया जा रहा है.
So we all have to take that seriously. हमें सब सीरियस से वो पढ़ाई को आगे लेना है इंशाल्लाह. ओके, तो लास्ट ईयर जो हमें बेसिक्स पढ़ाई कर रहे थे, दिस ईयर वी विल कंटिन्यू सम एडवांस्ड लर्निंग. ओके, सो दिस ईयर वी विल हैव स्पोकन इंग्लिश, देन advanced English writing, even Kannada and maths, all the subjects. Okay, so we will be giving you all the stationaries, books और pens दिया जाएगा. वो हिफाजत से रखना है, रोज़ का होमवर्क है वो करना है. तो कभी कभार हमारे मोहतमिम साहब, प्रिंसिपल सर और मैनेजमेंट के सदस्य साहब सभी के नोट्स चेक करेंगे. मालूम हुआ? तो NIOS, जैसे मैं बोला, नेशनल इंस्टीट्यूट फॉर ओपन स्कूलिंग, जिनका भी 14 इयर्स एंड अबव एज है उनको डायरेक्टली SLC एग्ज़ाम में भी बिठाएंगे. तो बहुत सीरियस से ये पढ़ाई करना है. और एक डोनर मंगलूर से मिस्टर जमील अहमद साहब, उन्होंने आप लोगों को सब बुक्स और पेन्स डोनेशन में दिए हैं. अल्लाह उनके सदका को कबूल फरमाए. तो उनके लिए हम सब दुआ भी करेंगे इंशाअल्लाह. तो आज के बाद कोई भी NIOS क्लास में एब्सेंट नहीं होना. किसी को बारी रहता है या किसी को पेरेंट्स के साथ बात करने का रहता है, ये सब NIOS के क्लास के बीच में नहीं होना. जी 11:40 to 12:30, 11:40 से 12:30 तक कोई बारी या कोई और काम नहीं चलेगा. ठीक है? और 3 सेक्शन बनाए हैं, ABC सेक्शन. तो जैसे हमारे प्रिंसिपल साहब बोले, हमें 3 सहाबियों का नाम रखे हैं एक बैच को. तो एक बैच रहेगा सैयदना अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु, और एक नाम साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु अन्हु, और एक नाम है खालिद बिन वलीद. शायद और भी एक बैच हो सकता है, तो इंशाअल्लाह. तो आपको सबको भी पेन्स एंड बुक्स देने के लिए टाइम नहीं है. तो मैं जस्ट एज ए सैम्पल, हमें 3 क्लास लीडर्स को चुने हैं, और वो 3 क्लास लीडर्स को हमें अब बुक्स दे देंगे. ऐसे ही असातिज़ा को अटेंडेंस बुक भी देंगे. तो क्लास लीडर फॉर बैच C, इट इज़ मिस्टर समीउल्लाह. एक हमारे SLC कंप्लीट किए हैं और SLC के बाद हिफ्ज़ कंटिन्यू करने का इरादा किए हैं. मैं सदस्य साहब को रिक्वेस्ट करता हूँ कि उनको बुक्स हैंड ओवर. हाँ, कैमरा पे रखो. और बैच B का लीडर है अरसलान. इधर आके स्टेशन से बुक लीजिए. मैं आई रिक्वेस्ट आवर प्रिंसिपल सर टू हैंड ओवर दिस कैमरा. और बैच ये नए बच्चों का बैच है, और इनका लीडर है. यहाँ एक बच्चा है, स्कूल पढ़ रहे थे पहले, अब मदरसे में फुल टाइम आपको पढ़ने का नियत किए हैं. उनका नाम है सैयद सकलैन. उनको नए बैच के क्लास लीडर चुना गया है. तो सकलैन आइए. और मैं वसीम हजरत को और मुफ्ती साहब को रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, और हुसैन हजरत भी यहाँ तशरीफ लेके आइए.
ये नोटबुक हमारे सैयद सकलैन को so you are the leader for the batch A. हाँ, okay, sir. Now I request our Mufti Sahib to speak about the NIOS and the importance of NIOS class. Sir, please come. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. تمام تعریفیں اس رب ذوالجلال کے لیے ہیں جو بڑا ہی مہربان نہایت رحم والا مالک ہے. درود و سلام کا نذرانہ ہو سرکار دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کے صدقے سے اللہ نے ہم سب کو ایمان کی دولت سے سرفراز فرمایا ہے. معزز علماء اکرام اور مہمانان اعزام اور عزیز طلبہ، ہمارے لیے بڑی ہی مسرت اور خوشی کا موقع ہے کہ اللہ رب العزت نے ہم سب کو دین کے علم کو حاصل کرنے کے لیے چنا ہے. اللہ تبارک و تعالی جس کو کامیاب بنانا چاہتے ہیں سب سے پہلے اسے دین کی صحیح سمجھ عطا فرماتے ہیں. سب سے بڑی کامیابی ہماری یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں قرآن کے علم کو حاصل کرنے کی توفیق عنایت فرمائی. یہ سب سے پہلی کامیابی ہے. اور ہمارے سینوں کو قرآن کے علم کو حاصل کرنے کے لیے انتخاب فرمایا. ہمارے شہر میں، ہمارے گاؤں میں، ہمارے دیہاتوں میں بہت سارے ایسے بچے ہیں جو آپ کے عمر کے برابر ہیں، لیکن وہ بچے نہ مدرسے کو آئے نہ اسکول کو آئے، بلکہ گیراجوں میں، ہوٹلوں میں، نہ جانے ایسی جگہ پہ کام کر رہے ہیں. نہ ان کو نماز کے بارے میں معلوم ہے، نہ قرآن کے بارے میں معلوم ہے، نہ اللہ اور اس کے رسول کے بارے میں معلوم ہے، بلکہ ان کی زندگیاں دنیا کے حوالے ہو چکی ہیں. یہ اللہ کا بہت ہی بڑا احسان ہے، فضل ہے کہ اللہ نے آپ لوگوں کو مدرسے میں داخلہ عنایت فرمایا، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ نے قرآن کے علم کو حاصل کرنے کی توفیق عنایت فرمائی، اور آپ کے سینوں کو اللہ نے قرآن کی آیتوں کو محفوظ کرنے کا ایک ذریعہ بنایا. اور اس کی اتنی بڑی سعادت اور برکت والی قرآن کی آیتیں تمہارے سینوں میں محفوظ فرما کر اللہ تبارک و تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت میں کامیاب کرنا چاہتا ہے، حافظ قرآن بنانا چاہتا ہے. اور اس کی برکت سے اللہ آپ کو بھی کامیابی عطا فرمائیں گے، اور آپ کے والدین کو قیامت کے دن سب لوگوں کے سامنے سورج سے زیادہ روشن تاج پہنائیں گے. یہ سب سے بڑی کامیابی. ہمارا سب سے پہلا مقصد یہ ہے کہ ہم سب سے پہلے سچے پکے مسلمان بن جائیں، ہمارے سینوں میں قرآن محفوظ ہو جائے، ہم حافظ قرآن بن جائیں، ہم عالم دین بن جائیں، اور دنیا میں جا کر اللہ کی وحدانیت کو لوگوں کے سامنے پیش کریں، اللہ کی بڑائی کو پیش کریں، لوگوں کو دین کو سمجھائیں.
قرآن کو سمجھائیں, حدیث کو سمجھائیں. یہ اللہ نے آپ لوگوں کو یہ موقع عنایت فرمایا ہے. اس کے سلسلے سے ہم سب کو یہ چاہیے کہ ہم اللہ کا شکر بجا لائیں, اللہ کا شکر کریں کہ اے اللہ تیرا شکر ہے تو نے ہمیں مدرسے میں داخلہ عنایت فرمایا. اے اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے ہمیں قرآن کو یاد کرنے کی توفیق عنایت فرمائی. قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا لئن شکرتم لازیدنکم, اگر تم میری نعمتوں کا شکر ادا کرو گے میں اپنی نعمتوں میں اضافہ کروں گا. اللہ یہ کہہ رہا ہے. اگر ہم اللہ کی ناشکری کریں گے, مدرسے میں آ کر صحیح معنی میں نہیں پڑھیں گے, وقت کو ضائع کر دیں گے, تو اللہ کو ہماری کوئی ضرورت نہیں ہے, بلکہ دوسرے ایسے بچے آئیں گے جو مدرسے میں پڑھ کر حافظ قرآن بنیں گے, عالم دین بنیں گے, دین کی خدمت کرنے کے لیے اللہ ان کو قبول فرمائیں گے. اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے وقت کو ضائع کیے بغیر محنت سے پڑھیں, قرآن کو یاد کریں, اچھے اخلاق والے بنیں, اچھے کیریکٹر والے بنیں, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کو اپنی زندگی میں اتاریں, ڈسپلن سیکھیں, پاک صاف رہیں, اساتذہ جو ہم کو کہتے ہیں اس پر عمل کریں. اس کے ساتھ ساتھ اللہ نے اس ادارے میں, اللہ کا یہ بھی بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ نے ہمیں عصری تعلیم کو حاصل کرنے کا بھی سنہرا موقع عنایت فرمایا. دنیاوی تعلیم کو حاصل کرنے کا بھی اللہ ہمیں سنہرا موقع عنایت فرمایا. یہ کتنی بڑی بات ہے. یہ ہم دنیا کا جو علم ہے, عصری جو علم ہے, اس لیے حاصل کر رہے ہیں تاکہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو عربی زبان کو نہیں جانتے, بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اردو کو نہیں جانتے, بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو انگریزی کو جانتے ہیں, بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کنڑ زبان کو جانتے ہیں. ہم انگریزی اس لیے سیکھ رہے ہیں, ہم کنڑ اس لیے سیکھ رہے ہیں تاکہ ہم اللہ کے دین کو پھیلا سکیں, تاکہ ہم قرآن کو لوگوں کو سمجھا سکیں. اگر کوئی آدمی ہمارے پاس, کوئی آدمی انگریز آدمی آ جائے تو اسے انگلش کے ذریعے سے قرآن کا ترجمہ بتائیں, اللہ کی وحدانیت کو سمجھائیں, اللہ کی بڑائی کو سمجھائیں, دین کو سمجھائیں, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کو سمجھائیں, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق کو سمجھائیں. اس لیے ہم انگریزی تعلیم حاصل کر رہے ہیں, اس لیے ہم کنڑ زبان سیکھ رہے ہیں. اس کے لیے ہم نے NIOS کے ذریعے سے, اوپن اسکول کے ذریعے سے آپ لوگوں کو ایک سنہرا موقع اللہ نے عطا فرمایا ہے کہ وہ سنہرا موقع آپ لوگ اسے صحیح استعمال کریں. ماشاءاللہ, اللہ ہمارے مینیجر صاحب کو اللہ جزائے خیر عطا فرمائے, اللہ ہمارے نثار صاحب کو جزائے خیر عطا فرمائے, راکیش صاحب کو اللہ جزائے خیر عطا فرمائے, مینجمنٹ والوں کو اللہ جزائے خیر عطا فرمائے کہ انہوں نے آپ لوگوں کے بارے میں فکر کی کہ تاکہ ہمارے یہ بچے دین میں بھی کامیاب ہو جائیں اور دنیا میں بھی کامیاب ہو جائیں. اس لیے انہوں نے بہت ساری محنتوں کو سامنے رکھتے ہوئے, کاوشوں کو کرتے ہوئے یہ ایک بہترین انداز سے یہ ایک جماعت کو بنایا ہے تاکہ ہمارے بچے ہر میدان میں آگے رہیں, ہمارے بچے ہر میدان میں آگے بڑھیں, کسی کے محتاج نہ رہیں. اس لیے یہ موقع جو ہے ہمارے لیے سنہرا موقع ہے, بہترین موقع ہے. اس کے اندر آپ کو کنڑ بھی سکھائی جائے گی, انگریزی بھی سکھائی جائے گی اور اردو بھی سکھائی جائے گی. اور آپ اپنے وقت کو ضائع نہ کریں, جو ہوم ورک دیتے ہیں اس ہوم ورک کو صحیح طریقے سے لکھیں, جو استاد آپ کو پڑھاتے ہیں اس استاد کو اس استاد کا احترام کریں, اور جو پڑھا رہے ہیں اسے غور سے سنیں, ادھر ادھر کی بات نہ کریں. جو وقت کلاس کا وقت ہے وہ کلاس میں آ کر فوراً بیٹھ جائیں, جو کاپی ہے جو پین ہے اس کی حفاظت کریں, درسگاہوں کو پاک و صاف رکھیں. جتنا ہم درسگاہوں میں ڈسپلن کے ساتھ رہیں گے, ادب کے ساتھ رہیں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا ہی ہمیں علم عطا فرمائیں. استاد جو کہہ رہے ہیں اس پر عمل کرنا ہے, جو استاد جو ہمیں لکھا رہے ہیں اسے لکھنا ہے, تب جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دنیا میں بھی کامیابی عطا فرمائیں گے اور آخرت میں بھی کامیابی عطا فرمائیں گے. اور جب آپ یہاں سے فارغ ہوں گے تو آپ حافظ قرآن بھی بنیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ جتنے بھی ہمارے سامنے طلبہ ہیں وہ تمام کے طلبہ SSLC کے ایگزام میں بیٹھیں گے انشاءاللہ. SSLC کے ایگزام میں اعلیٰ نمبرات میں کامیاب ہونا ہے, اچھے نمبرات میں کامیاب ہونا ہے. جس طریقے سے اسکول کے طلبہ نمبرات نکالتے ہیں, اچھے نمبرات نکالتے ہیں, اس طریقے سے آپ مدرسے کی تعلیم حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ 99% آپ کو مدرسے کی تعلیم دی جائے گی.
1% असली तालीम दी जाएगी, लेकिन अल्लाह कुरान की बरकत से 1% जो वक्त दे रहे हैं वो 1% में 100% का रिजल्ट अल्लाह निकालेंगे इंशाल्लाह। ये कुरान की बरकत से अल्लाह निकालेंगे, आपकी मेहनतों के ऊपर अल्लाह निकालेंगे। अगर मेहनतें होंगी तो अल्लाह तबारक व तआला के फैसले भी सही होंगे, और असातिज़ा की मेहनत भी रंग लाएगी, जिम्मेदारों की मेहनत भी रंग लाएगी। जो आप लोगों के लिए सहूलतें कर रही हैं वो तमाम सहूलतें हमारे लिए कामयाबी बनेंगी। इसीलिए मैं दुआ करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला आपको दुनिया और आखिरत के उलूम से अल्लाह ताला आरस्ता फरमाए, दुनिया और आखिरत में अल्लाह कामयाबी अता फरमाए। और जो असातिज़ा हमारे यहाँ पर पढ़ा रहे हैं अल्लाह उनको भी बेहतरीन सा बेहतरीन बदला अता फरमाए, और मैनेजमेंट को अल्लाह उससे दुनिया और आखिरत में बेहतरीन सा बेहतरीन बदला अता फरमाए। बस मैं इन्हीं चंद कलिमात पर अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। Jazakallahu khairan. Very useful words. So I request our President sir to speak few words. By sitting only you can speak. Huh? भाई सब पीछे वाले भी सुनो भाई, जैसा मुफ्ती साहब बताए। अब हमें तो हाफिज़ा होती चाहिए अल्लाह की तरफ से। अल्लाह से यकीन है जितने बच्चे हैं सब नहीं इंशाल्लाह बोलो सब हाफिज़ कुरान होंगे ना इंशाल्लाह। इसके साथ साथ हमारे यहाँ स्कूल हमारे यहाँ इदारे में इंशाल्लाह आप सबको हाफिज़ कुरान के साथ इंशाल्लाह एसएसएलसी से पास कराना को पहले से भी इंशाल्लाह उसकी फ़िक्र होने का को अब एक ऐसे नतीजे को पहुँची इंशाल्लाह। तो मैं जैसा मैं हाफिज़ कुरान बनते मेरे को पूरे यकीन के साथ बोलूँ तो मैं ऐसा पूरे बच्चे एसएसएलसी भी पास होते इंशाल्लाह। हाँ, उसके साथ निज़ाम बनाने आइंदा सोच को ही पीओसी भी हाले को ही इंशाल्लाह तो मैं आज तक डिग्री भी मिल जाती है, 5 साल का आलिम कोर्स भी करना कर को ही तो मैं डिग्री होल्डर्स भी बन जाती, हाफिज़ के साथ आलिम भी बन जाती। बोला इंशाल्लाह करते हैं तो ये बच्चे सही तरीके से उस्तादों की इज्जत करने वाले अच्छे पढ़ने वाले जाते नहीं, कौन जाते हैं तो अच्छे पढ़ना भी अल्लाह उसे देती जो बड़ों की मान को उस्तादों की कदर करता नहीं, उस्तादों की कदर कर को बड़ों का अदब कर को मदरसे का लिहाज रखो फ़िक्र के साथ जो करती ना अल्लाह उनको आगे बढ़ाती। सो हमें अंधेर को ही जो नमाज़ों की पाबंदी करने को थे, कॉलेज में पढ़ने को जो सुन्नत तरीके पर चलने को थे, उन्हें गोल्ड मेडल ले लगी टुमपुर से गोल्ड मेडल। वैसा जो बच्चे पाबंदी के साथ अदब करते हुए बड़ों का उस्तादों का अदब करते हुए बात को मान को उसूलों के साथ क्या चलती अल्लाह उनको 2 चीज़ों से भी नवाजती। अब तुम्हें हाफिज़ भी बनती, आलिम भी बनती, तुम्हें डिग्रियाँ भी मिल जाती इंशाल्लाह। तुम्हें पूरी दुनिया में जाको दीन का भी फ़ायदा दूसरों को दे सकती, दुनिया का भी फ़ायदा दे सकती। अल्लाह ताला तुमने दुनिया और आखिरत में इसके बदले में दुनिया भी बनाती अच्छी और अल्लाह आखिरत भी करती। पूरी दुनिया में जाको इंशाल्लाह दीन का काम भी करे जा, हर ज़बान में इंशाल्लाह आप दीन का काम कर सकते हैं। तो सभी उस्तादों की कदर करते हैं भाई, फ़िक्रों के साथ और उस्तादों की कदर करना पड़ेगी इंशाल्लाह। तुम्हें हाफिज़ भी होती, फिर एक बात बोल दो आलिम भी होती इंशाल्लाह, तुम्हें डिग्रियाँ भी मिल जाती इंशाल्लाह। हो सकता है बच्चों में डॉक्टर भी बन सकती, इंजीनियर भी बन सकते, हर एक बन सकते। तो करेंगे सब इंशाल्लाह, सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। Okay, so Jazakallahu khairan. Please remember those words from the President. याद रखिएगा, उस पर अमल करेंगे। और हमारे बैच ये नए बच्चों के बैच है, उनको ट्रेनिंग करेंगे, उनके हजरत रहेंगे हमारे निसार सर, एक 14-15 साल के एक्सपीरियंस के साथ बहुत मेहनत करने वाले हैं, वेरी एक्टिव है। तो उनके पास जो भी नॉलेज है तो नए बच्चे इंशाल्लाह सीखेंगे। तो मैं मुफ्ती साहब को रिक्वेस्ट करता हूँ कि उनके बैच के अटेंडेंस बुक बैच के हजरत निसार सर को हैंड ओवर करें। निसार सर to collect attendance book of and of the next batch, Rajesh sir, he is actually not present here, so I request our Sadar sir to hand over this attendance book to Mohammed sir.
Yeah, we'll also be distributing the chocolate. दुआ मुफ्ती साहब दुआ Okay. मुफ्ती साहब दुआ I request our Mufti Sahib to Mufti Mahmood Sahib for the prayer. ولك الشكر يا الله يا رحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما. یا اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہم سب کے خطاؤں کو درگزر فرما. یا اللہ تو معافی کو پسند کرتا ہے. یا اللہ معاف کرنے والا ہے. یا اللہ ہم پر نظر کرم فرما. یا اللہ جس مقصد کے لیے ہم یہاں جمع ہوئے ہیں یا اللہ اس مقصد میں ہمیں کامیابی نصیب فرما. یا اللہ یہاں کے حمل و کرنے والوں کو قبول فرما. یا اللہ یا اللہ یا اللہ اس کام کو یا اللہ آسانی کے ساتھ یا اللہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ اس کام میں جو کچھ رکاوٹیں ہیں یا اللہ اس میں تو مدد فرما. یا اللہ اس مدرسے کو قبول فرما. دن کتنی رات کتنی حد سے یا اللہ اس مدرسے کو تربیات سے نواز دے. یا اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا یہ دینا بہت آتا ہے. یا اللہ ہمارے مانگنے میں کمی ہو سکتی ہے. یا اللہ تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے مولا. یا اللہ اس دعا کو محض اپنے فضل و کرم سے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے قبول فرما. ربنا تقبل منا ما كان صالحا واصلح لنا ما كان فاسدا. وصلی اللہ تعالی وسلم على خیر خلقه محمد وآلہ واصحابہ اجمعین. الحمد للہ. یہ لائن کھڑے ہو جائیے اسٹینڈ اپ. جیسے ڈسپلن لائن سے ادھر سے آ کے نیچے جائیں گے. آج سے ادھر سے جاؤ جی.